مکسڈ بلڈ لائن ہے. یہ واہو پارک میں ہم کھڑے ہیں. واہو از ورلڈ عربین ہارس آرگنائزیشن. تو تمام کے تمام جانور رجسٹرڈ ہیں, اور ہمارے پاس جو عرب ہے اس کی بلڈ لائن میں کچھ ایسے اینیملز ہیں جن کی نسبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پالے گئے گھوڑوں تک جا رہی ہے. اس میں کچھ روایت اس طرح ہے کہ آپ نے 11 گھوڑوں کو پالا ہے. ان میں سے کچھ روایت یہ کہتی ہیں کہ 4 دن بھوکا پیاسا رکھا, کچھ کہتی ہیں کہ 7 دن رکھا. تو باڑے کا دروازہ کھولا کہ وہ پانی کی طرف چلے گئے اور وہ چارے کے لیے. تو آپ نے ان کو نام لے کر آواز دی تو ان میں سے 4 واپس آئے. تو جو واپس آئے آپ نے اپنا انگوٹھا ان کی گردن پہ سخت کر دیا. تو وہ نسل در نسل چلتا آ رہا ہے. ہمارے پاس کیونکہ ایک زمانے میں جولک صاحب کو ایک گھوڑا پریزنٹ ہوا تھا جو اسی نسبت سے تھا, ہماری بریڈنگ کیونکہ ٹھیک چل رہی ہے تو اس میں یہ ہر تیسری چوتھی جنریشن میں ہمیں ایک آقا کے گھوڑوں سے نسبت رکھنے والا ایک گھوڑا مل جاتا ہے. جس کی مثال یہ ہے, اگر آپ غور کریں یا اس طرح موڑ اسی سارے اس کونے سے لے جاتا. ایک منٹ ٹھہریے گا, ہاں چاچا اتنے لے جا. اس طرح بس نہیں, اس طرح آپ سارے ادھر. اچھا ہم سارے ادھر آ جائیں, اس پاس سے منہ کر لو. یہ اگر آپ دیکھیں موڑیا, یہ اچھا اس کے قریب نہیں آنا, اس کے قریب نہیں آنا. یہ بچہ گھوڑا ہے, تھوڑا سا یہ دیکھیں پکڑ لیا شرارتیں کر رہا ہے. تو یہ ہمارے پاس 2-3 جانور ہر بریڈنگ میں ایسے آ جاتے ہیں. اس کو بھی کھانسی ہے. جی جی لال سر ہاتھ لاؤ لو, کچھ بھی نہیں تھوڑا سا جانور. ایک ایک سال ہم تھوڑا سا پیچھے ہو جاتے ہیں نا, ہم تھوڑا سا ہم سے ماشاء اللہ. اللہ مسلم جی وہ نشان ہے جہاں پہ آپ سے انگوٹھا مبارک لگایا تھا. صاحب نے سارے کلاس بھی بتا رہے نہیں کرنا.